जब से शिकस्त हुई है भारत का रोल इंतहाई घिनौना है। बीएलए के पीछे हाथ है इंडिया का। सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आजाद डिजिटल वीलॉग के साथ मैं हूं अजहर जावेद। आज अफसोसनाक वाकया पेश आया है बलूचिस्तान में, जिसमें बुज़दिल दहशतगर्दों ने स्कूल के मासूम बच्चों को निशाना बनाया और एपीएस की जो बस थी, स्कूल बस, उसके ऊपर हमले के नतीजे में मासूम बच्चे अपनी जानों से हाथ धो बैठे। इस सारे वाकये के पीछे जो बीएलए है, जो बलोच लिबरेशन आर्मी, जो आलमी तौर पर दहशतगर्द तंजीम जिसे डिक्लेयर किया गया है, उसका हाथ है और बीएलए के पीछे हाथ है इंडिया का। मैं इससे पहले भी अपने प्रोग्राम्स में कई दफा कह चुका हूं कि बीएलए कंट्रोल हो रही है इस वक्त लंदन से। लंदन में जो भारत का हाई कमीशन है, वहां से बलोच सरगर्मियों को कंट्रोल किया जा रहा है। यहाँ पे जो बलोची रहते हैं अलहदगी पसंद, उनको यहाँ से फंडिंग की जा रही है, यहाँ पर उनकी मीटिंग्स होती हैं और यहाँ पर से ही सारी मंसूबाबंदी की जाती है, क्योंकि बलोचिस्तान के अलहदगी पसंदों की एक बड़ी तादाद लंदन में है, नागजीन है, स्विट्जरलैंड में है, वहां पर है। तो ये जो कुछ सरदार भी हैं जो मुसलसल इनसे राब्ते में हैं और आगे जो अहकामात हैं जो दहशतगर्दी के, वो पहुंचाए जाते हैं। भारत का रोल इंतहाई घिनौना है। जब से शिकस्त हुई है भारत को पाकिस्तान के हाथों और उसके 6 तैयारे मार गिराए गए हैं, तब से वो मजीद पागल हो गया है। नरेंद्र मोदी ने अपनी लॉ की एजेंसी के जरिए बलूचिस्तान में दहशतगर्दी तेज करवाने के लिए कार्रवाइयों का आगाज कर दिया है और यहाँ पर बरतानिया में भारतीय हाई कमीशन जो है, वो इन सरगर्मियों का मरकज है। चंद दिन कबल भी एक मुलाकात यहाँ पर हुई, मीटिंग हुई, जिसमें अलहदगी पसंद बलोचों ने यहाँ पर जो रॉ के हैंडलर्स हैं और भारतीय हाई कमीशन के आला ओहदेदारान हैं, उनसे मुलाकात की और उस मुलाकात में पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के मंसूबों को तेज करने का फैसला किया गया और इस सिलसिले में रकम जो है वो फराहम की गई। सोशल मीडिया पर भी अगर आप देखें तो भारत के चैनल्स का एक प्रोपेगंडा बलूचिस्तान के हवाले से लेके वो भी तेज हो गया है। चंद दिन कबल भी मैंने आपको बताया था कि तकरीबन 1 मिलियन पाउंड यहां से भारतीय हाई कमीशन के जरिए डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है इन अलहदगी पसंदों को, और जो पाकिस्तान के अंदर पाक फौज के खिलाफ है और पाक फौज के खिलाफ मुहिम में एक सियासी जमात से जुड़े चंद लोग भी शामिल हैं और वो लोग यहाँ पर इनसे पैसे लेके सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडे को तेज किए हुए हैं। अब इसमें मजीद तेजी आ रही है। गुज़िश्ता दिनों यहाँ पर भारतीय हाई कमीशन के अंदर और बाहर जो इनका एक इंडिया हाउस भी है, वहां पर भी इस सिलसिले में कई मीटिंग्स हो रही हैं और यहाँ लंदन में कम्युनिटी के अंदर भी तनाव पैदा करने के लिए कुछ कार्रवाइयों का आगाज किया जा रहा है। मैं पहले भी इस बारे में बता चुका हूं। तो अब करने वाली बात यह है कि पाकिस्तान को बरतानवी हुकूमत को बाकायदा इस हवाले से कंप्लेंट भी करनी चाहिए कि भारत का हाई कमीशन जो है यहां से इस्तेमाल हो रहा है और इस हवाले से जो अहम बात है कि सफारती तकाजों के बरक्स ये लोग बीएलए जैसी दहशतगर्द तंजीम, जिसे बरतानवी हुकूमत ने भी दहशतगर्द करार दिया हुआ है, उसको सपोर्ट कर रहे हैं, उनके लोगों से मिल रहे हैं और दहशतगर्दाना कार्रवाइयों को सपोर्ट कर रहे हैं। तो ये एक बहुत बड़ा जुर्म है जिसके लिए कार्रवाई का आगाज होना चाहिए। मेरा ख्याल है कि भारत जो है वो अपने शिकस्त का बदला लेने के लिए बलूचिस्तान और केपीके में अपनी कार्रवाइयों को मजीद तेज करेगा और यहाँ पर जो सोर्सेस का ये कहना है कि जो सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा है उसको मजीद तेज किया जा रहा है।
تو یہ ایک لمحہ فکریہ بھی ہے ہمارے جو ارباب اختیار ہیں ان کے لیے بھی کہ یہاں سے جو ایک دہشت گردی کا اڈا ہے اس کو بند کروایا جانا چاہیے۔ دوسری خبر بھی لندن سے ہی ہے۔ پاکستان کی طرف سے جو اعلیٰ سطحی وفد تشکیل دیا گیا ہے، جو پیپلز پارٹی کے چیئر پرسن جو ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب، ان کی قیادت میں اس کے لیے جو تیاریاں وہ جاری ہیں۔ پاکستان ہائی کمیشن لندن نے یہاں پر ممبران پارلیمنٹ سے رابطے کیے ہیں، اور اس کے بعد جو برطانوی حکام ہیں، وزیر خارجہ، ان سے ٹائم لینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جو ڈفرنٹ پارٹیز کے لوگ ہیں یہاں پر، آل پارٹیز کے، ان سے ٹائم لینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہاں پر ایک برطانوی پارلیمنٹ میں آل پارٹی پارلیمنٹری گروپ ہے آن پاکستان، ان سے بھی جو میٹنگ پارلیمنٹ کے اندر سیٹ کروائی جائے گی۔ اس کے بعد آل پارٹی پارلیمنٹری گروپ ہے آن کشمیر، اس کے لوگوں سے بھی پاکستان کے جو یہ ممبران پارلیمنٹ ہیں ان سے ان کا انٹریکشن کروایا جائے گا۔ اس کے علاوہ کمیونٹی کے لوگوں سے بھی میٹنگ ڈیو ہے، اور یہاں پر جو ہائی کمیشن ہے وہ اس حوالے سے اپنی تیاریوں کو حتمی جو شکل وہ دے رہا ہے۔ پاکستانی کمیونٹی کے لوگ بھی اس حوالے سے اپنا کردار ادا کر رہے ہیں ان میٹنگز کے لیے، جو پاکستانی اوریجن کے بڑے کامیاب بزنس مینز بھی ہیں، انٹرپرینور ہیں، اور جو دوسرے لوگ ہیں، سیاستدان بھی ہیں۔ تو پاکستان اس ڈپلومیسی کے ذریعے جو اچیو کرنا چاہ رہا ہے وہ بھارت کا مکروہ چہرہ پوری دنیا کو دکھانا چاہ رہا ہے۔ تو یہ ایک اچھا اس حوالے سے بھی ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب، ان کی ایک اپنی حیثیت ہے ورلڈ لیول پہ، چاہے وہ امریکہ ہو یا برطانیہ، تو ان کے آنے سے کافی فرق پڑے گا۔ اور بہت سارے لوگوں نے اس حوالے سے اس کا اظہار کیا ہے کہ وہ یہاں پر ایک اچھی اور بھرپور نمائندگی کر پائیں گے۔ اس کے علاوہ حنا ربانی کھر صاحبہ ہیں، ان کا بھی اپنا ایک سٹائل ہے، اپنا ایک مقام ہے۔ شاعری رحمان صاحب ہیں، خرم دستگیر، ڈاکٹر مصدق ملک، تو یہ لوگ ایک اچھا شو یہاں پر کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ امریکہ جانا ہے بلاول بھٹو صاحب نے، اور برسلز اور پیرس میں بھی میٹنگز جو ہیں وہ شیڈیول کی جا رہی ہیں۔ اور اس حوالے سے جو پاکستان ہائی کمشنر ڈاکٹر محمد فیصل، وہ اپنی تیاریوں کو آخری شکل دے رہے ہیں۔ اس سے پہلے ایک کشمیر کمیٹی کا ایک گروپ، جو پاکستانی پارلیمنٹیرین کا ایک گروپ ہے، وہ آلریڈی رانا قاسم نون کی صدارت میں یہاں پر موجود ہے۔ وہ بھی پارلیمنٹیرین سے اور مختلف لوگوں سے رابطے میں ہے، اور ان کو موجودہ صورتحال سے آگاہ کر رہا ہے۔ اب جو مین ایک اور چیز آپ کی علم میں لانا ضروری ہے کہ یہاں سے جو تحریک انصاف کے سربراہ ہیں، بانی چیئرمین ہیں عمران خان صاحب، ان کے بیٹے اور ان کی جو اہلیہ ہے، سابق اہلیہ جمائمہ خان صاحبہ، انہوں نے برطانوی حکومت سے بیک ڈور سے رابطہ کیا ہے، جو ہماری اطلاع ہے، اور انہوں نے عمران خان صاحب کے حوالے سے درخواست کی ہے ان کے جو کچھ ممبران پارلیمنٹ ہیں جو حکومت میں بھی ہیں، جو اپوزیشن کی جماعت کنزرویٹو پارٹی سے بھی جن کا تعلق ہے، ان سے لابنگ کی جا رہی ہے ان کے تھرو کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے وہ اپنا کردار ادا کرے۔ پہلے بھی یہ کوششیں ہوتی رہی ہیں لیکن کوششیں ناکام ہوئی ہیں۔ اب ایک فریش کوشش دوبارہ شروع کی گئی ہے، جس کا آغاز قاسم اور سلیمان کے انٹرویوز کے ذریعے ہوا ہے۔ تو اب یہ لوگ برطانوی حکومت اور اپوزیشن کے اندر موجود اپنے دوستوں کے ذریعے یہ اب پاکستانی حکومت پر دباؤ ڈلوانا چاہ رہے ہیں کہ وہ عمران خان کے لیے NRO دیں اور NRO کے ذریعے ان کو رہائی ملے۔ تو یہ کوشش جو ہے چند ممبران پارلیمنٹ سے جن سے رابطہ ہوا ہے، ان کے قریبی لوگوں نے بتایا ہے کہ یہ ایک درخواست آئی ہے ان کی طرف سے، اور اس سلسلے میں گزشتہ دنوں میں کچھ میٹنگز بھی ہوئی ہیں، اور اس حوالے سے ایک لابنگ فرمز کو بھی ہائر کیا جا رہا ہے اس کمپین کے لیے کہ عمران خان کی رہائی کے لیے لندن سے کوششیں تیز کی جائیں۔ اور ممبران پارلیمنٹ ہیں جو کنزرویٹو پارٹی میں ان کے جو
جمائمہ خان صاحبہ کا کافی اثر و رسوخ بھی ہے وہاں، ان کے کئی ممبر، کیونکہ ان کے بھائی زیک گولڈ سمتھ بھی ممبر پارلیمنٹ رہے ہیں، کنزرویٹو پارٹی سے ان کا تعلق رہا ہے، اور جو اس کے علاوہ لیبر پارٹی کے لوگ ہیں ان سے بھی ان کا رابطہ ہے۔ تو عمران خان کی رہائی کے لیے لندن سے ایک بار پھر NRO کے لیے کوششیں شروع ہو چکی ہیں، اور جو پہلی کوششیں ناکام ہوئی ہیں اس کے بعد یہ ایک تازہ ترین کوشش ہے۔ دیکھتے ہیں یہ کوشش کس حد تک کامیاب ہوتی ہے۔